अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 45 मिनट्स के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। नाज़रीन, सदर मुमलिकत ने रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अथॉरिटी के क़याम के हवाले से ऑर्डिनेंस जारी कर दिया है। अब मज़ीद इसके मकासद क्या होंगे, इस अथॉरिटी के हवाले से क्या काम किया जाएगा, क्या फ़राइज़ होंगे इस अथॉरिटी के, हम चाहेंगे कि आज उस पर बात करें। अभी कुछ दिन लगेंगे इसके चेयरमैन के हवाले से, या जो बाकी जो इसके मेंबर्स होंगे उनके हवाले से, जिन लोगों को नामज़द किया जाएगा या जिनका इंतखाब किया जाएगा वो भी हमें मालूम हो जाएगा। लेकिन इसके मकासद हैं क्या और उसका इम्पैक्ट सोसाइटी पर क्या आएगा, बहुत अहम चीज़ ये है कि उस पर हम बात करें। अभी तक जो बताया जा रहा है कि ओवरऑल ख़ास तौर पर नौजवानों के हवाले से उन पर भी काम करने के लिए जो है फोकस किया जा रहा है। गवर्नमेंट हमेशा करती है और इमरान खान साहब ख़ास तौर पर बात करते हैं और वो फोकस करते हैं अपने नौजवानों को, तो उनकी रहनुमाई के लिए, उनकी तरबियत के लिए इसमें कोशिश की जाएगी। निसाब के हवाले से काम किया जाएगा कि उसमें किस किस्म का जो कंटेंट है वो शामिल होना चाहिए और ये मज़ीद कंटेंट जो है उसमें किस तरह का शामिल किया जा सकता है। और सोशल मीडिया पर जो जिस तरह की चीज़ें चल रही होती हैं उसको भी देखा जाएगा और ऐसी चीज़ें प्रमोट की जाएंगी कि जिससे इस्लामोफोबिया को ख़त्म किया जा सके, क्योंकि इंटरनेशनली भी ये अथॉरिटी जो है काम करेगी और इस कॉन्सेप्ट को ख़त्म करने की कोशिश करेगी। लोगों को असल इस्लाम की रूह, इस्लाम की असली शक्ल दिखाने की कोशिश की जाएगी, न सिर्फ मुल्क के अंदर बल्कि पूरी दुनिया में इस हवाले से काम किया जाएगा। ये मुख्तसर सी चीज़ें थी जो मैंने थोड़ा सा तारुफ कराया है कि इसमें किस तरह से काम किया जाएगा, लेकिन इस पर हम डिटेल में बात करते हैं। हमारे साथ जो इस वक्त शख्सियात मौजूद हैं वो हमें बताएंगी कि आगे क्या होने जा रहा है और इसके जो हैं ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं और इसके फीचर्स क्या हैं और इसका फिर सोसाइटी पर इम्पैक्ट हम क्या देखेंगे आने वाले दिनों में। इस वक्त मुझे ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर किबला अयाज साहब, और डॉक्टर साहब जो हैं ये चेयरमैन हैं काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी। सर, आपका बहुत शुक्रिया हमें प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। इनके साथ तशरीफ़ फरमा है प्रोफेसर डॉक्टर फरखंदा ज़िया साहिबा, और डॉक्टर साहिबा स्कॉलर हैं। यकीनन इनकी राय भी हमारे लिए बहुत अहम है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा कि आपने हमें वक्त दिया। इसके अलावा स्काइप पे हमें ज्वाइन कर रहे हैं अलामा मोहम्मद अमीन शहीदी साहब, आप भी रिलीजियस स्कॉलर हैं और बड़ी मारूफ शख्सियत हैं। बहुत शुक्रिया सर, आपने भी हमें प्रोग्राम में टाइम दिया। मैं चाहती हूँ डॉक्टर किबला अयाज साहब से हम आगाज़ कर लेते हैं। सर, मुझे ये बताइएगा कि अथॉरिटी के क़याम का ऑर्डिनेंस तो जारी हो गया, कुछ दिन हो गए, अब इस पर आगे वर्किंग हो रही है। वो तो चीज़ें सामने आ जाएंगी कि कौन मेंबर है, कौन चेयरमैन है, यकीनन इस पे काम हो रहा होगा, लेकिन इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, किन किन चीज़ों को फोकस इसके अंदर किया जा रहा है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत मेहरबानी जी, आपने एक बहुत ही अहम मौजू पे हमें यहाँ बात करने के लिए बुलाया है। रहमतुल्लिल आलमीन अथॉरिटी, ये सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से है और इसका ऐलान वज़ीर आज़म जनाब इमरान ख़ान साहब ने किया। सीरत कॉन्फ्रेंस में जी भी जी जो बिल्कुल। वज़ीर आज़म हाउस में उन्होंने बुलाई थी, और इससे पहले 29 सितंबर को उसने ख़ुद मीटिंग बुलाई थी और उसमें उन्होंने इस इरादे का इजहार किया था और उसकी तफसील भी दी थी, वजूहात भी बयान की थी। चुनांचे अब 14 अक्टूबर को इसका आर्डिनेंस भी आ गया है। सदर मुमलिकत ने आर्डिनेंस पे दस्तखत कर दिए हैं। तो जो काम इस अथॉरिटी के हवाले किया गया है वो इस आर्डिनेंस के आर्टिकल 8 में है कि जिसमें फंक्शंस जो हैं रहमतुल्लिल आलमीन अथॉरिटी के, उनको बयान किया गया है। राइट। चुनांचे ये आर्टिकल 8 जो है ये हमें बताता है कि एक तो रियासत मदीना का जो तस्वर है, इसको, इसकी तश्कील, इसकी तफसीलात तय करना और इस बारे में रहनुमाई देना, ये रहमतुल्लिल आलमीन अथॉरिटी का काम होगा। ठीक है। इसके बाद फिर जो मुआशरती, मुआशी, सियासी, समाजी मसाइल हैं, उन मसाइल की निशानदेही ठीक है। और उन पर रिसर्च, ये जो इसके मेंबर्स होंगे, ये मेंबर्स जो हैं उनके बारे में भी ये बताया गया है कि इसमें मीडिया के, इसमें सीरत के, इसमें मुआशरत के माहिरीन होंगे। ठीक है। चुनांचे वो इस किस्म की रिसर्च, तहकीक की रहनुमाई करेंगे, क़यादत करेंगे। इस तरीके से इसमें यह है कि to develop educational and learning processes for better personality development of the young generation। जो खान साहब, वज़ीर आज़म साहब ज़्यादा ज़ोर दे रहे थे वो ये थे कि वो इस बात पे ज़ोर दे रहे थे कि मीडिया की वजह से, आजकल जिस तरीके से ज़राए इब्लाग हैं, उसकी वजह से हमारे नौजवान और यूथ
नौजवान और जो हमारी ये नस्ल है, जी जी, इनके जहनों पे बहुत मनफी असरात पड़ते हैं। चुनांचे अब इसके लिए उनकी तजवीज़ ये थी कि हम इस सिलसिले को रोक तो नहीं सकते, लेकिन मुतबादिल हम इंतज़ाम तो कर सकते हैं कार्टून्स के हवाले से, मसलन ज़राए इब्लाग में फिल्मों के हवाले से, ड्रामों के हवाले बहुत ज़रूरी है, ये बहुत ज़रूरी है। चुनांचे ये भी फंक्शन जो है ये रहमतुल्लिल आलमीन अथॉरिटी का होगा। इस तरीके से जो लिटरेचर है और सीरत के हवाले से आ रहा है, उस लिटरेचर का भी जायज़ा लिया जाएगा और ये देखा जाएगा कि उसमें कोई ऐसी बात तो नहीं है जो सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो तकाज़े हैं, उसूल हैं या जो मनहज है उसके साथ हम आहंग नहीं है। इसी तरीके से प्रोविंशियल एजुकेशन डिपार्टमेंट के साथ रवाबित होंगे ताकि मुस्तक़िलन एक सिलसिला हो कॉन्फ्रेंसिस का, सेमिनार्स का, सिम्पोजिया का, ताकि यूथ और हमारे आम लोग, इंटेलिजेंशिया, एकेडमिशियंस, इनके दरमियान जो जहनसाज लोग हैं, यानी जहनसाज हमारे मेंबर महराब है, तालिबी इदारे हैं, उनके साथ रवाबित होंगे। और इसी तरीके से जो है इंटरनेशनल लेवल पे इस्लामोफोबिया, इस्लाम के ख़िलाफ़ जो मवाद है, जज्बात हैं, एहसासात हैं लोगों के, उनका जायज़ा ये अथॉरिटी का काम होगा। और फिर इक़दामात तजवीज़ करना कि किस तरह इस्लामोफोबिया का ये जो एक वेव है, एक लहर है, इसमें कैसे कमी लाई जा सकती है। तो बहुत अहम काम हैं जो रहमतुल्लिल आलमीन अथॉरिटी के सपोर्ट किए गए हैं। ठीक है डॉक्टर फ़खंदा साहिबा, ये बहुत ही ज़बरदस्त काम है जो अब होने जा रहा है। इसकी तरफ पहले मुख्तलिफ इक़दाम तो रहे, लेकिन इस तरह से एक हॉलिस्टिक अप्रोच के साथ तवज्जो नहीं दी गई है। आप इसको किस तरह से देख रही हैं कि इसका क्या इम्पैक्ट आएगा और कितने हम इसमें कामयाब हो पाएंगे? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं इस रहमतुल्लिल आलमीन अथॉरिटी को किस तनाजुर में देखती हूँ। सबसे पहले तो जब कुरान पाक में आता है लक़द काना फी लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, बात आ गई और ये कह दिया गया कि उस्वा हसना हमारे लिए किस रोल मॉडल कौन है, तो पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात। फिर पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद फरमाया इन्नमा बुइस्तु लिउतिम्मा मकारिमल अखलाक, कि मैं भेजा गया हूँ ताकि जो अखलाक की जो आला अक़दार हैं उनको वहाँ तक मैं यानी तालीम दे सकूँ, वहाँ तक पहुँचा सकूँ इंसानियत को। तो इन दोनों चीज़ों के तनाजुर में जब मैं रहमतुल्लिल आलमीन अथॉरिटी को देखती हूँ तो मुझे ऐसे लगता है ये एक गेट वे प्रोवाइड कर रहा है। प्राइम मिनिस्टर साहब की ये कोशिश एक रास्ता बता रही है हमें कि किस तरीके से अमल दरामद हो। अमल दरामद होगा तो फिर उस चीज़ का फ़ायदा भी होगा। बिल्कुल, क्योंकि जब हम इस की तरफ देखते हैं ऑर्डिनेंस की तरफ, तो ऑर्डिनेंस खुद ये कहता है कि इसका मेन जो फोकस होगा वो रिसर्च होगी। और रिसर्च किस हवाले से होगी, तहकीक किस हवाले से होगी, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत के तमाम पहलुओं को उजागर करेगी और इन डेप्थ स्टडी करेगी। जो वो इन डेप्थ स्टडी करेगी उसके साथ साथ फिर यही जो डॉक्यूमेंट है, ये जो मुसव्वदा है, ये ऑर्डिनेंस, ये हमें ये भी बताता है कि किस तरीके से इसकी बेहतर इम्प्लीमेंटेशन, अमल दरामद कैसे करना है, उसके तरीके कार भी वज़ा कैसे करने हैं। अब ये दोनों जो बहुत अहम है, बहुत ज़रूरी होता है, बिल्कुल ऐसा ही है, काम किया जाए। अच्छा, ये दोनों चीज़ें जब हम देखते हैं, इसके साथ साथ इसी ऑर्डिनेंस के अंदर एक और चीज़, एक और नुक्ता जो है कि जो नेगेटिव प्रोपेगेंडा है इस्लाम के ख़िलाफ़, उसको भी साथ साथ यानी ख़त्म किया जाएगा। जो मिसकंसेप्शंस हैं इस्लाम के ख़िलाफ़, वो भी पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के रोशनी में ही बताया जाएगा कि ये मिसकंसेप्शंस हैं, क्योंकि असली चेहरा इस्लाम का वो नहीं है जो कि सब बोल रहे हैं। असली चेहरा इस्लाम का ये है। तो वो तमाम जितने भी नेशनल और इंटरनेशनल लेवल के स्कॉलर्स इकट्ठे होंगे, एक तो वो नेटवर्क प्रोवाइड करेंगे, कहीं कोई कमी नहीं रहेगी, कहीं कोई तहकीक हुई है तो कंसोलिडेट, इस डॉक्यूमेंट में ये भी है कि कंसोलिडेट करना, उनको इकट्ठा करना तहकीक को, और मजीद जहाँ कमी बेशी है उसको मजीद वहाँ तहकीक करना। तो मेरा ख्याल है कि जहाँ कोई ग्रे एरिया रह जाएगा वो भी मुकम्मल हो जाएगा, और वो वक्त के साथ साथ हो जाएगा तो बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। जी बिल्कुल ऐसा ही है। ये बहुत अहम चीज़ है कि वो जिस फिक्री इनकलाब की बात कर रहे हैं वज़ीर आज़म साहब, और वो बार बार अपने खिताब में इस पर बात करते हैं, जब वो तकरीर करते हैं, लोगों को, मुसलमानों को, नौजवानों को मुखातिब करते हैं और इशारा करते हैं कि किस रूज पर हम थे और किस तरह से अब रिसर्च करके जदीद टेक्नोलॉजी को अपनाकर, साइंस को अपनाकर किस तरह
طرح سے ہم دوبارہ اسی عروج کو حاصل کر سکتے ہیں. تو سر یہ اس میں کس حد تک ہم کامیاب ہو پائیں گے؟ یہ ساری چیزیں جو ہیں، یہ سارے اقدامات جو ہیں، یہ کتنے فائدہ مند ہو سکتے ہیں ہمارے لیے؟ بالکل وزیر اعظم صاحب نے یہی بات کی کہ ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس راس کی طرف جائیں جی کہ جس طریقے سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی ریاست قائم فرمائی اور پھر بہت ہی کم عرصے میں ایک ایسا معاشرہ تشکیل دیا کہ اس معاشرے نے پھر بہت ہی مختصر مدت میں اس وقت کی جو دو بڑی سلطنتیں تھیں، بازنطین مشرقی رومن اور ساسان یعنی کیسر اور کسرا، دونوں بڑی ریاستیں، دونوں بڑی سلطنتیں مسلمانوں کے سامنے سرنڈر ہو گئی اور مسلمانوں نے ان کو فتح کر لیا. اور اس کے بعد صرف فتح نہیں بلکہ جو نظام دیا وہ نظام تھا کچھ اقدار کی اساس پر، اور اس میں انسانیت کا احترام، اس میں عورتوں کے حقوق، اس میں غیر مسلموں کے حقوق، اس کے اندر ایثار، اس کے اندر باہمی تعاون، اس کے اندر تخلیق علوم کا فروغ، یعنی جو میسیفیکیشن آف نالج کی نالج کو عام آدمی کی دسترس تک پہنچانا. یہ اگر پہلی مرتبہ کہیں پہ ہوا ہے تو یہ اسلامی روایات میں ہوا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو معاشرہ قائم کیا اس میں علم کا فروغ ہوا، اور پھر اس کے نتیجے بعد میں ظاہر آنا شروع ہو گئے کہ عباسی دور میں پھر بیت الحکمہ کہ جس میں یعنی ہاؤس آف وزڈم، وزیر اعظم صاحب نے اسی کا حوالہ دیا کہ وہ پھر بیرونی جو لٹریچر تھا اس کا ترجمہ عربی میں، اور عربی زبان میں جو لٹریچر بنا مختلف علوم میں اس کا ترجمہ دیگر زبانوں میں. تو اس طرح اسلام کے اثرات اور دنیا کے مختلف ممالک پہ پڑے، اور اسلام جو ہے وہ ایک اس قسم کا مذہب بن گیا، اور مسلمانوں کا معاشرہ کہ انہوں نے دنیا کے اندر ظلمت کو یعنی تاریکی کو روشنی میں بدل دیا، ایک ضیاء میں بدل دیا. وہ ضیاء جو ہے وہ علم کا ضیاء، علم کی روشنی تھی، وہ بہتر اخلاق کی روشنی تھی، وہ بہتر انسانیت اور انسانی اصولوں کی. تو پرائم منسٹر صاحب اسی پہ زور دیتے ہیں کہ اس راز کا مطالعہ کیا جانا چاہیے کہ کس طرح مختصر مدت میں یہ کامیابی حاصل ہوئی، اور اب نوجوانوں کو یہ بتانا چاہیے کہ وہ جو جس گلیمر کے پیچھے وہ جا رہے ہیں وہ گلیمر عارضی شے ہے. بالکل، وہ انہوں نے حوالہ بھی دیا، اپنی حوالہ دیا اور اپنی زندگی کا حوالہ دیا. اصل چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنا رول ماڈل، اپنا عملی نمونہ وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بنائیں اور اس قسم کا مطالعہ کریں، اور اتھارٹی کے ذمہ یہ بہت اہم کام ہے جو سپرد کیے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحبہ، اسی بات کو میں تھوڑا سا آگے بڑھاتی ہوں. اب ہم نے یہ تو سمجھ لیا کہ اس کے فیچرز کیا ہیں، کن کن چیزوں پر فوکس کیا جا رہا ہے. اب میں یہ چاہتی ہوں کہ ایک ایک چیز کو تھوڑا سا ہم مزید ایلیبریٹ کر لیں. اب نوجوانوں کے حوالے سے جو بات کی جا رہی ہے کہ ان کی کردار سازی کرنا اس وقت بہت ضروری ہے، پھر نوجوانوں کو اسلامی اقدار سے ہم آہنگ کرنا اس وقت کی اہم ترین ضرورت ہے. تو اس حوالے سے جو یہ ترجیحات ہیں اس سے آپ کتنے مطمئن ہیں؟ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ زیادہ بہتر طریقے سے ہم کردار ادا کر پائیں گے، اس میں کر سکتے ہیں؟ اگر ہم اس ڈاکیومنٹ کو، اس کو آرڈیننس کو صحیح طریقے سے فالو کریں تو ضرور، یقیناً. کیونکہ ہمارے سامنے جب بھی یہ اپنے پرائم منسٹر صاحب جو بات کرتے ہیں وہ اسلامی فلاحی ریاست کی بات کرتے ہیں تو وہ ایک ماڈل موجود تھا. یہ نہیں کہ ایک ہوا میں بات ہو رہی ہے کچھ، تو اس کے پرنسپلز تھے. انہیں پرنسپلز کو جب اگلے آنے والے زمانے میں بھی اور دور میں اس کو اپنائیں گے تو ریزلٹس بھی ویسے ہی آئیں گے. اچھا، سب سے ایک امپورٹنٹ چیز جو پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تو پوری ذاتی رحمت تھی، رحمت للعالمین تھے، لیکن ایک اور جو ہے نا ان کے اخلاق کے اندر جو کہ وہ بچوں پہ، چھوٹوں پہ شفقت اور بڑوں کی احترام، یہ بہت امپورٹنٹ اصول ہے جو جس سے کہ ہمارا گھریلو یعنی گھر اور تمام معاشرہ جو ہے نا اس سے دور جا چکا ہے. کہ جب آپ یوتھ سے ہوتے ہیں ان کو قریب لانے کا بہترین طریقہ یہ ان کو سنیں، اہمیت دیں اور کائنڈنس کا بیہیویئر. تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی اور بعد میں بھی جب ہم نے دیکھا اسلامی فلاحی ریاست میں تو زیادہ تر کردار جو تھا نا، زیادہ چیزوں کو جو آگے لے کے گئے، جب فتوحات پہ بھیجا گیا تو ینگ جرنیل تھے، چھوٹی عمروں کے تھے، تو ماشاءاللہ نوجوان تھے. جب وہ حدیث کے جو راوی تھے زیادہ تر وہ بھی
نوجوان تھے. یعنی نوجوانوں کے اندر ایک پاور ہے, ایک جذبہ ہے, ان کو ڈائریکشن کی ضرورت ہے. امیدیں ہیں وزیر اعظم صاحب کی نوجوانوں کے ساتھ, آپ یہ سمجھتی ہیں کہ وہ جس طور کی وہ مثال دے رہے ہیں, جو ماڈل پیش کر رہے ہیں, جس کا لوگوں کی توجہ دلا رہے ہیں جس کی طرف, تو اس کا ریوائول ہو سکتا ہے؟ اس کا ریوائول ہوگا, لیکن اس کے لیے ہمیں صرف یہ آرڈیننس نہیں, ہمیں گھر سے لے کے گھر کی تربیت, اس کا ماحول, پھر انسٹیٹیوشنز کے اندر ایک طرح کا ایولیوشنری چینجز لانی پڑیں گی. ہمارے جو ٹیچرز کا بیہیویئر جو پہلے ہوتا تھا, ایک استاد ہے نا تو وہ کیریکٹر بلڈنگ بھی کرتا تھا, صرف نالج نہیں پاس آن کرتا تھا, تو ان ساری اقدار کو دوبارہ سے واپس لانا پڑے گا, کیونکہ یہ جو استاد کا رتبہ ہے اور جو اس کا پیشہ ہے, یہ پیغمبری پیشہ ہے. تو آج کل اگر ہم دیکھیں تو استادوں کے اندر بھی ایک میٹیریلزم اور یہ اکنامک کی جی کیا ملے گا, تو صرف یہ چیز ہمیں سوسائٹی میں چیزیں نظر آ رہی ہے, ایک میٹیریلسٹک اپروچ ہمیں نظر آ رہی ہے. ڈاکٹر صاحبہ, میں ویمن امپاورمنٹ پہ بھی بات کرنا چاہوں گی آپ سے, ضرور آپ کی طرف واپس آؤں گی. اس وقت محمد امین شہیدی صاحب نے ایک مرتبہ پھر ہمیں جوائن کیا. علامہ صاحب, سر پہلے ہم فکری انقلاب کے حوالے سے بات کر رہے تھے, آپ اپنی وہ بات بھی مکمل کر لیجیے گا, لیکن بڑی اہم چیز کی طرف بار بار اشارہ کیا گیا ہے کہ عدل و انصاف کے بنیادی تقاضے پورے ہونے چاہیے, اور ہمارے ہاں جو نظام ہے کچھ اس کو اتنا سپورٹ کرتا نہیں ہے. عدل و انصاف جو ہے یہ روح ہے کسی بھی سوسائٹی کو اوپر اٹھانے کے لیے, یہ بہت ضروری ہے کسی بھی سوسائٹی کو قائم رکھنے کے لیے, اس کے وجود کے لیے بہت ضروری ہے. تو سر, اس حوالے سے آپ کی اوپینین کیا ہے؟ تو کس حد تک آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس میں ہم کامیاب ہو سکتے ہیں اگر اس کی طرف فوکس کیا جائے؟ اس میں تو کوئی شک نہیں کہ عدل اور انصاف کا قیام انسان کی فطری ضرورت ہے. اس کے لیے کسی مذہبی تعلیم کی ضرورت نہیں ہے, دینی تعلیم کی ضرورت نہیں ہے. آپ انسان کو من حیث انسان فطری طور پر اگر دیکھیں تو ہندو ہو, سکھ ہو, کوئی اور کسی اور چیز کا ماننے والا ہو, ہر ایک کی فطری آواز ہے کہ معاشرے میں انصاف کا قیام ہونا چاہیے. لیکن انصاف کے خد و خال کو واضح کر کے, اس کے تقاضوں کو بیان کر کے, اس تک پہنچنے کا جو بہترین قابل عمل اور فطرت سے مطابقت رکھنے والا رستہ ہے, اس رستے کا اعلان قرآن کریم نے اور نبی کریم نے کیا ہے. لہٰذا انسان اس عدل و انصاف کے معاشرے تک تب تک پہنچ نہیں سکتا جب تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ سے پوری طرح سے آشنا نہ ہو اور آپ کی تعلیمات پر وہ ایمان نہ رکھتا ہو. اگر آج ہم اپنے معاشرے کو دیکھیں تو ہمارے معاشرے میں بھی دیکھیے, جب پی ٹی آئی نے انتخابی الیکشن کے لیے مہم شروع کی تو ان کا نعرہ کیا تھا؟ انصاف. اور اسی انصاف کے نعرے کی بنیاد پر لوگوں نے لبیک کہا اور ووٹ دیے. تو یہ جو انصاف کا نعرہ ہے یا انصاف کے نفاذ کی خواہش ہے, یہ تو ہر انسان کی خواہش ہے. اب امپلیمنٹیشن میں جس طرح کی مشکلات پیش آتی ہیں, ان کو دور کرنے کے لیے ایک جامع نظام بنانے کی ضرورت ہے. اس وقت جو ہمارے یہاں مشکلات ہیں وہ یہ ہے کہ 70-75 سال کا ایک نظام ہے, اس نظام میں عادتیں پختہ ہو چکی ہیں. اب عمران خان صاحب نے آنے کے بعد جو اقدامات کیے ہیں, ان کے نتیجے میں جو معاشرے میں آپ کو تبدیلی نظر آنی چاہیے, اس کا بھی ایک مطالعہ ہونا چاہیے کہ کس حد تک تبدیلی آئی ہے اور کس حد تک مزید تبدیلی کی گنجائش ہے. اگر رحمت للعالمین اتھارٹی کے حوالے سے دیکھا جائے تو اگر اس کی روح کو دیکھا جائے تو پھر تو معاشرے کے اندر موجود تربیت سے متعلق وہ تمام گوشے, وہ تمام ادارے, وہ تمام پہلو جن کا تعلق انسان کی روح اور فکر کی تربیت سے ہے, وہ اس کے دائرے میں آنا چاہیے, تاکہ اس کے ذریعے سے آپ معاشرے کے ہر طبقے کو اس مقام تک پہنچا سکیں کہ وہ یکسو ہو کر ایک آئیڈیالوجی کے تحت سوچیں بھی اور عمل بھی کریں. اور اس کے لیے ظاہر ہے پھر آپ کو نصاب تعلیم پر بھی غور کرنا پڑے گا, اپنے کلچر کے ان رویوں پر بھی غور کرنا پڑے گا, تہذیبی رویوں پر بھی غور کرنا پڑے گا, اور اسی طرح سے میڈیا اور سوشل میڈیا اور آپ کے سماجی رابطے,
इन चीजों पर भी गौर करना पड़ेगा और हर एक के लिए बाकायदा प्लानिंग करनी पड़ेगी, जिसके नतीजे में आप माशरे को जहालत से निकाल कर अखलाकी उन आला रवियों और अक़दार से आशना करें जो रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब भी है और उनका खासा भी है। लिहाजा नबी करीम की सीरत तय्यबा को उजागर करने और माशरे के अंदर उसको रासिख करने के लिए अभी बहुत कुछ करने की जरूरत है। ये अथॉरिटी अब बन रही है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा कदम है, लेकिन सवाल फिर वही है कि क्या अथॉरिटी बनने के बाद मुश्किलात पेश आएंगी या नहीं आएंगी। मेरा ख्याल है खुद इमरान खान साहब को भी तजुर्बा हो जाएगा, मुश्किलात यकीनन आएंगी। अब उन मुश्किलात को खत्म करने और इस अथॉरिटी को उसकी रूह के मुताबिक अमल करने के लिए जिस ग्राउंड की जरूरत है उस ग्राउंड की फराहमी में हमारे कौमी इदारे कितना रोल अदा करेंगे, हमारी पार्लियामेंट्स कितना रोल अदा करेंगी, हमारे वजारत खाने कितना रोल अदा करेंगे, हमारे टीचर्स की ट्रेनिंग के जो सिस्टम्स हमने बनाए हुए हैं उनमें क्या रोल होगा। ये बहुत सारी चीजें हैं। इसी तरह से आपका टीवी, आपका रेडियो, आपका अखबार, आपके वो तमाम सोशल नेटवर्क के जराए जो फिक्री हवाले से लोगों की तरबियत का जरिया बनते हैं, उन तमाम चीजों में किस किस तरह की तब्दीलियां लानी हैं और कितना रेजिस्टेंस होगा और उस रेजिस्टेंस के मुकाबले में आपके पास कितनी ताकत होगी कि आप उन तमाम रेजिस्टेंस को फेस भी कर सकें और रहमतुल लिल आलमीन इस अथॉरिटी की रूह पर अमल पेरा भी हो सके। ये बहरहाल वो चैलेंजेस हैं जिनको सामने रखने की जरूरत है और उसी हिसाब से फिर एक पुख्ता और मजबूत इस तरह की अथॉरिटी के क़याम की भी जरूरत है। ठीक है किबला याद साहब, सर जिन चैलेंजेस का जिक्र कर रहे हैं अलामा साहब, मैं ये चाहूँगी कि इदारों की तरफ से वो कहते हैं कि बड़ी आपको सपोर्ट चाहिए होगी, उनकी इन्वॉल्वमेंट होगी और फिर विलिंगनेस भी होनी चाहिए। सर ओवरऑल जब हम इंसाफ के तकाज़ों की बात करते हैं, अदल इंसाफ की बात करते हैं, इदारे तो ज़रूर उसमें इन्वॉल्व होते हैं, नो डाउटेड इट, लेकिन एक शख्स का इनफरादी तौर पर जो उसमें किरदार होता है, हम रियासत मदीना की बात करते हैं, हम इंसाफ के इन तकाज़ों को किस हद तक समझते हैं, क्या सही मायनों में हम इसको समझकर इस पर अमल पैरा हो सकते हैं, उससे कितनी तब्दीली आएगी अगर इनफरादी तौर पर इस माइंड सेट को तब्दील कर दिया जाए। देखें ये जो सूरत हाल है, इनफरादी तब्दीली जो है वो यकीनन अच्छी चीज़ है और बिलखुसूस जो बारुसूख लोग हैं, जहन साज लोग हैं, अगर वो तब्दील हों और वो एक अमल के लिए तैयार हो जाएं तो यकीनन उनके असरात बहुत दुर्रस हो सकते हैं, इसमें कोई शक नहीं। ठीक है। लेकिन हज़रत मौलाना अल्लामा अमीन शहीदी साहब ने जिन चैलेंजेस की तरफ इशारा किया वो ये है कि मसलन अब ये जो रहमतुल लिल आलमीन अथॉरिटी है ये कोई आइसोलेशन में काम नहीं कर सकती। ऐसा नहीं है कि एक अथॉरिटी कायम कर दी गई तो फिर फ़ौरन एक बहुत बड़ा इनकलाब आएगा, ऐसा नहीं हो सकता। बिल्कुल वो यकीनन इदारे जो हैं मसलन पार्लियामेंट की तरफ से, मसलन तालीमी इदारों की तरफ से, मसलन हमारी ब्यूरोक्रेसी की तरफ से, वजारतों की तरफ से, इन सब की तरफ से अगर सहूलत फराहम हो और मदद फराहम हो तो फिर यकीनन अथॉरिटी का असर जो है वो वसी तर होगा। मसलन अब इस्लामोफोबिया के हवाले से अथॉरिटी के लिए जो यूरोपियन ममालिक हैं या वेस्ट के अंदर जो ममालिक हैं उनके सफारत खानों के ताउन की ज़रूरत होगी। वहाँ पे यकीनन ज़रूरत इस बात की होगी कि वो रहनुमाई दें, वो बताएं कि यहाँ पे प्रॉब्लम्स की नौइयत क्या है, किस तरीके से इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ वहाँ पे जो मुसलमान हैं या वो मुसलमान जो कि नक़ल मकानी कर चुके हैं, डियास्पोरा है, या वो मुसलमान जो कि मुकामी हैं, उस मुल्क से ताल्लुक़ रखते हैं, उसी रंग के हैं, उसी नस्ल के हैं और वो मुसलमान हो चुके हैं। फिर जो इस्लामी मराकज़ हैं या फिर वहाँ पे ख़ुद दो किस्म के लोग हैं, एक तो इस्लाम फोब्स हैं कि जो इस्लाम के ख़िलाफ़ बड़े बड़े सिविल सोसाइटी के लोग हैं, टीचर्स हैं, असातिज़ा किराम हैं, बास कॉमन गुड पे यकीन रखते हैं। कॉमन गुड का मतलब ये है कि वो कहते हैं कि पूरी इंसानियत का एहतराम होना चाहिए। बिल्कुल। अब वो कॉमन गुड के साथ यकीनन हमारे रवाबित होने चाहिए। अब वो अथॉरिटी रवाबित कायम करेगी तो वो तब रवाबित कायम करेगी जब उन मुल्कों के सफारत खाने, पाकिस्तान के सफारत खाने उन मुल्कों में जो हैं, तो इस तरीके से मैंने जिस तरह गुजारिश की और हज़रत अमीन शहीदी साहब ने बताया, आइसोलेशन में तो काम नहीं कर सकेगी। यकीनन एक उमूमी ताउन की फ़िज़ा बनाई जाए तो फिर यकीनन अथॉरिटी
کا بہت بڑا کردار ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحبہ، مجھے یہ بتائیے کہ تھوڑا سا کلچرل جو چینجز آ رہی ہیں، اور ہم یہ بات سمجھتے بھی ہیں کہ کلچر تو ہمیشہ لرنڈ ہوتا ہے، شیئرڈ ہوتا ہے، یہ لرننگ کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن ایسی چیزیں کہ جو آپ کے کلچر سے متصادم ہوں، وہ چیزیں، وہ جو اٹیک ہو رہے ہیں ہماری جنریشن پہ، اس میں سوشل میڈیا کا کردار بھی بہت اہم ہے. اوورال میڈیا پہ بھی ہم دیکھیں کہ جس قدر تبدیلی آ چکی ہے، وہ ساری چیزیں ایکسیپٹیبل نہیں ہیں. وہ اس کو آپ یہ نہیں سمجھتے کہ یہ بہترین اخلاقیات کا اقدار جو ہے وہ اس میں وہ چیزیں قائم رہ سکتی ہیں. تو اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ وزیر اعظم صاحب بار بار اس پر بھی فوکس کر رہے ہیں، اس پہ بھی بات کر رہے ہیں کہ ہمیں اخلاقیات اور جو بہتر ان کو ڈائریکشن میں لے کے جانا ہے، ڈائریکشن سیٹ کرنی ہے، وہ ساری چیزیں ہمیں درست کرنی ہیں. اچھا، اگر میں اس کے پس منظر کی طرف جاؤں، جی یہ اتھارٹی جو رحمت للعالمین اتھارٹی، اس میں نقطہ ایک یہ بھی تھا کہ جی ہمارے یوتھ کے اوپر، ہمارے معاشرے کے اوپر منفی اثرات جو آ رہے ہیں ان کو کم کرنا ہے. بالکل. ان کو کس طریقے سے ختم کرنا ہے کہ پھر دوبارہ ہم اسی اس میں دیکھیں گے تناظر میں کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شخصیت اور اس وقت اسلامی فلاحی ریاست میں کس طریقے سے ان چیزوں کو دیکھا گیا. دیکھیے اب ہمارے پاس ایک ماڈل وہ ہے اور ٹائم یہ ہے. بالکل بالکل. تو اس ماڈل کو اس ٹائم پہ جب اپلائی کرنے، ایک میں نے مین جو چیز دیکھی ہے زیادہ تر کہ ریلیجن کو کلچر کے ساتھ نا مکس اپ کر دیا گیا ہے، جہاں سے بہت ساری مسکنسیپشنز آتی ہیں. پہلی چیز تو یہ ہے کہ ان مسکنسیپشنز کو کلیئر ہونا چاہیے. وہ جب دور ہوئیں گی، جیسے کہ آنر کلنگ، جیسے اور بھی کافی یہ سب کلچرل، یہ سارے کلچرل. آپ کو کوئی مذہب نہیں بتا، اسلام نہیں بتاتا. تو دنیا میں اگر کسی سے پوچھیں جن لوگوں کو زیادہ علم نہیں ہے اسلام کے بارے میں، تو وہ یہی کہتے ہیں کہ آپ کا مذہب تو آنر کلنگ کی اجازت دیتا ہے، جبکہ یہ ایسا بالکل نہیں ہے. اسلام ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود دیز کائنڈز آف تھنگس. تو مسئلہ یہ ہے کہ ان ساروں کو کلیئر ہونا. ہمارے پاس متبادل کیا ہے؟ کس طرح سے ہم ڈائریکشن سیٹ کریں اپنی، خاص طور پر نوجوانوں کی یا اپنی سوسائٹی میں اپنے لوگوں کی، ان کا مائنڈ سیٹ کیسے تبدیل کریں؟ وہ اسی طرح سے ہوگا جبکہ ہم لوگ ایک تو ریسرچ ان ڈیپتھ ہوئے گی، اور اس کے بعد ہم لوگ ان کو جو کنفیوزڈ ہے نا ابھی ہمارے نوجوان، اس لیے کہ ان کو پراپر ڈائریکشن نہیں ملی. تو جب ہم لوگ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی کا احاطہ کریں گے اور کس طریقے سے انہوں نے اس چیز کو، ان کی پازیٹیوٹی کو، جو مثبت وہ ان کا ہے نا کنٹریبیوشن ٹورڈز دا سوسائٹی، وہ سامنے لے کے آئیں گے، تو نوجوان، میرا نہیں خیال ہے کہ نوجوان اس وقت چاہتا ہے کہ ایک کلیئر ڈائریکشن ملے اس کو. تو وہ جب ریسرچ ہوگی ان ڈیپتھ کچھ، اور پھر بیانیے، متبادل بیانیے آئیں گے کہ اس والے مائنڈ سیٹ کو یا ایٹیٹیوڈ کو کیسے چینج کرنا ہے. ہمارے پاس چیز موجود ہے، یہ بیانیہ ہے، اور پیسفل کو ایگزسٹنس کے تھرو کرنا ہے یا پازیٹیو چینج کے تھرو کرنا ہے، یا ان کے لیے یہ راستہ بتایا گیا ہے. ہمارے یعنی پابندی نہیں ہے، آپ سیکھیں. لرننگ بہت ضروری ہے، اور ہمیں تو اسلام بھی بار بار جستجو اور کھوج کے بارے میں جو ہے ہمارا مذہب بتاتا ہے. قرآن پاک میں ہمیں دعوت دی جاتی ہے، غور و فکر کریں آپ. لیکن یہ ہے کہ جو چیزیں آپ کی اخلاقیات سے، آپ کے مذہب سے متصادم ہیں، اس کو آپ انڈرسٹینڈ کریں کہ یہ کیا ہو رہا ہے، کہ آپ باہر سے کچھ ایسی چیزیں آ رہی ہیں کہ جو آپ کو کنفیوز کر رہی ہیں، اور اس میں پھر آپ کا بہت اہم رول ہے کہ آپ ان چیزوں کو سیکھنے کی اور اس کنفیوژن کو دور کرنے کی کوشش کریں. وہ تو ویجیلنس بھی ہوگی نا، پتہ بھی ہو. تو ویجیلنس اسی وقت آتی ہے جب بندے کو علم ہو کہ اصل کیا چیز ہے. بالکل صحیح، بالکل. اس بیس پہ پھر اگر آگے کوئی بیانیہ تیار ہوتا ہے یا کوئی طریقہ کار وضع ہوتا ہے، تو اس کا کوئی اثر بھی ہوگا کہ باقی اس کی بیس موجود ہے، یہ ایسے ہی بات نہیں ہو رہی. صحیح ہے. علامہ صاحب کی طرف چلوں گی. علامہ صاحب، سر مجھے یہ بتائیے گا، اسلاموفوبیا بہت اہم ٹاپک ہے جس پہ ہم بار بار بات بھی کر رہے ہیں. وزیر اعظم صاحب بھی اس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ اس وقت اور اوورآل پوری دنیا میں جس طرح سے اسلام کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، منفی پروپیگنڈا جو ہے وہ اس وقت پھیلایا جا رہا ہے. لوگوں کو اسلام کی ایک تو خوف بھی ہے، ایک یہ بھی بڑی اہم چیز ہے کہ جس طرح سے اسلام تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے، ویسٹ میں خوف بھی اس حوالے سے بڑا موجود ہے. اس سے بھی گھبرا کر جو ہے وہ نیگیٹو اس کو وہ پورٹری کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو سر، اس اتھارٹی کے قیام سے وہاں پر ہمیں کس حد تک مدد مل سکتی ہے؟ ایک منٹ میں نئے رشتے جڑ جاتے ہیں. ایک انسان بہتری لا سکتا ہے اور ایک اکاؤنٹ سے زندگی بدل سکتی ہے. MCB ون کرنٹ اکاؤنٹ، سارے بینک اکاؤنٹس کی سہولیات ایک اکاؤنٹ میں، جیسے فری ڈیبٹ کارڈ، فری چیک بک، فری موبائل اینڈ انٹرنیٹ بینکنگ، فری بینکرز چیک، فری SMS الرٹس اور بہت کچھ. MCB ون کرنٹ اکاؤنٹ، ہر پاکستانی کا ایک اکاؤنٹ. MCB بینک فار لائف.
کہ لوگوں نے خود بخود اسلام کا کوئی خوف لوگوں میں پیدا ہوا ہو اور اس کا اعلان ہوا ہو، ایسا نہیں ہے، بلکہ عالمی حکومتیں، ان کے نظامات اور ان کی ایجنسیاں باقاعدہ طور پر اس پالیسی پر گامزن ہیں کہ اسلام کو ایک خوفناک نظریے کے طور پر پیش کیا جائے اور اسلامی تعلیمات کو مسخ کیا جائے، مسلمان معاشروں کو ٹارگٹ کیا جائے اور اس کے نتیجے میں اسلام کی ایسی نفرت پیدا کر دی جائے جس کا اثر جو ہے یہ ہو کہ مغربی ممالک کے اندر، جیسے آپ نے بھی اشارہ کیا کہ اسلام کی جو بالکل تیزی سے بڑھتی ہوئی قوت ہے اس کا رستہ روکا جا سکے، اور پھر دوسرا اس کا جو فیکٹر ہے وہ یہ ہے کہ اسلاموفوبیا کے اسی ایجنڈے کے تحت مسلمان ممالک میں شدت پسندی کے خلاف جنگ کے نام پر جنگ وہاں پر مسلط کر دی جائے، وہاں کے وسائل اور ذرائع پر قبضہ کر لیا جائے اور وہاں کے معاشروں کی صورتحال کو بدلا جائے۔ سیریا اس کی ایک زندہ مثال ہے، لبنان اس کی ایک زندہ مثال ہے، عراق اس کی زندہ مثال ہے، افغانستان اس کی زندہ مثال ہے۔ ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ پوری دنیا میں اگر جنگ ہے تو صرف اور صرف مسلمان ممالک میں ہے، اور لڑنے والے مسلمان ہیں، مرنے والے مسلمان ہیں، اسلحہ مغرب کا استعمال ہوتا ہے اور فوائد وہ حاصل کرتے ہیں۔ اب ایسی صورتحال میں اگر ہم یہ سمجھیں کہ اخلاقی مواعظ اور نصیحتوں کے ذریعے سے ہم اس کا رستہ روک سکیں گے تو میرا خیال ہے یہ مشکل ہے۔ لیکن دوسری طرف جو اہم ترین قدم ہو سکتا ہے وہ یہ ہے کہ رائے عامہ کو ہموار کرنے کے لیے، انسانوں کے ذہنوں کو اس حوالے سے اس زہر آلود پروپیگنڈے سے بچانے کے لیے ہم ایسی چیزیں تیار کریں جو اسلام کے اصل چہرے کو لوگوں تک پہنچا سکیں، آج کے مغربی جوان کو اسلام کا اصل چہرہ دکھایا جا سکے۔ اگر رحمت للعالمین اتھارٹی اس حوالے سے کام کرے تو یقیناً اس کے بڑے دوررس اثرات ہوں گے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر، بالکل آپ نے درست فرمایا کہ اس کے لیے ایک پراپر اسٹریٹجی ہونی چاہیے، خالی ایک اس حوالے سے بات کرنے سے تو کام نہیں ہوگا، لیکن اب یہ اسٹریٹجی جو ہے یہ ڈیوائس کی جا رہی ہے، اس پہ کام کیا جا رہا ہے کہ کس طرح سے ہم نے اس کو کاؤنٹر کرنا ہے۔ ابھی ڈاکٹر معصوم یاسین زئی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے، آپ ریکٹر ہیں انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی کے، بہت شکریہ سر آپ کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ اس وقت قومی جو رحمت للعالمین اتھارٹی کے قیام کے حوالے سے جو آرڈیننس جو ہے وہ جاری کر دیا گیا سر، اس کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں۔ اوور آل آپ اس کا امپیکٹ کیا دیکھتے ہیں پوری سوسائٹی پر، اور جو چیزیں اس میں شامل ہیں ان کے حوالے سے آپ کی کیا اوپینین ہے سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تھینک یو ویری مچ جی، آئی ایم گریٹفل کہ آپ نے اس امپورٹنٹ ایشو کے حوالے سے مجھے یہ موقع دیا ہے کہ میں اس پہ بات کر لوں۔ یہ جو اتھارٹی کا قیام وزیر اعظم صاحب نے اسی عشرے کی ابتدا میں کیا، اس کے بہت دوررس نتائج ہوں گے۔ دیکھیں آج جو آپ اسلامی دنیا کو دیکھ لیں، نہ صرف یہ کہ ہم یعنی ہماری یہ فیلیور ہے بحیثیت مجموعی ایک امت کے، ہمارا یہ فیلیور ہے کہ ہم اسلام کا جو اصل تشخص ہے اس کو خاص کر مغرب کے سامنے اس کو وہ نہ لا سکے۔ یعنی میں اگر کوئی اسلاموفوبیا یعنی اس کے اور دوسرے بہت سارے جو ہیں وہ فیکٹرز اس میں انوالو ہیں، لیکن ایک فیکٹر جو میرے ہاتھ میں ہے، کم از کم اس فیکٹر کو تو ہم کریکٹ تو وہ کر سکتے ہیں۔ یعنی بجائے اس کے اگر کہیں سے اسلاموفوبیا کے حوالے سے کوئی ایسی موو ہوتی ہے یا کچھ ایسے سرفیس پہ آتا ہے تو ہم پوری امت ریئیکٹیو ہو جاتے ہیں۔ ہمیں ریئیکٹیو نہیں ہے، ہمیں تو اس کے اوپر وہ سوچنا ہے کہ ہم اس کے لیے ہماری یونیورسٹیز اور دوسرے جو ہمارے ریسرچ کے ادارے ہیں، یہ جو اتھارٹی کا قیام عمل میں لایا گیا ہے، یہ ان یونیورسٹیز کو اور اداروں کو ٹاسک دے دے کہ اس کو کاؤنٹر کیسے کیا جا سکتا ہے۔ اب یہ ہے کہ یہ انٹرنیشنلی ہم جب اس کا ڈیپلی اس کو دیکھتے ہیں تو یہ سب فنڈڈ ہے، اسپانسرڈ ہیں، تو ہم نے اپنی یونیورسٹیز میں ان کا کاؤنٹر وہ کرنا ہے، اسی طرح انٹرنیشنل لٹریچر کے تحت اور اس کے تحت، اور خاص کر ہم نے اپنے یعنی معاشرے کے اوپر ہم نے وہ کام کرنا ہے کہ ہم نے معاشرے سے ان کو کوئی ایسا پیغام کسی صورت میں نہیں دینا، کیونکہ جب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام کا دہشت گردی سے کوئی تعلق نہیں ہے
इस्लाम जो है वो दहशतगर्दी को यानी कहीं कभी भी ना इसने उसको प्रमोट किया है और न ये दहशतगर्द की इस्लाम में कोई जगह है। इस्लाम तो वो मजहब है जो हक करता है, वो पुश नहीं करता। ठीक है डॉक्टर साहब, इस हवाले से आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। जितना स्ट्रांग ये एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है उसका तोड़ भी उतना ही जो है वो स्ट्रांग होना चाहिए, ये बड़ी अहम चीज़ है। और लेकिन बार बार हम नौजवानों के हवाले से भी बात कर रहे हैं, चूँकि सर एक तालीमी इदारे से आपका ताल्लुक है, आप उस्ताद हैं, रिसर्च के हवाले से हम बार बार बात कर रहे हैं कि रिसर्च हमारी जो है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए, उस पर हमें बहुत फोकस करना है। फिर हम रियासत मदीना की बात करते हैं, उसके अलावा मुसलमानों के ज़वाल की बात करते हैं, अरूज की बात करते हैं। अगर अरूज के ज़माने को आप देखें तो मुसलमानों ने साइंस में और दीगर जो उलूम है उसमें जितनी तरक्की की उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती है। बगदाद और करतबा जो है वो तो इल्म के मराकिज़ बन गए। आज इस मिरास को हम क्यों छोड़ चुके हैं, क्यों हम ये मिरास हमारे दरमियान में मौजूद नहीं है? सर देखें, जो यूनिवर्सिटीज का कार है हमारे इस मुल्क के अंदर, आप इस अथॉरिटी को सबसे पहले ये टास्क वो देना चाहिए, उसको रिसर्च को प्रमोट करना चाहिए। जब हम रियासत मदीना की बात करते हैं तो जो सबसे पहली बात जहन में आती है कि ये कैसी रियासत थी, ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैसी लीडरशिप थी, उसका किस किस्म का ये कंडक्ट था, उनकी किस किस्म की ये टीचिंग्स थी कि उसने हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसा लीडर, हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला जैसा आदिल लीडर, और फिर हजरत उस्मान और हजरत अली करमुल्लाह वजहू जैसे लीडर्स पैदा किए। और जिन्होंने, यानी आप देख लें, तारीख को देख लें, ये जो है वो 30 साल से भी कम अरसे में दुनिया की दो बड़ी बड़ी जो ताकतें थी, फारिस और रोम, उन ताकतों को ज़ेर कर दिया था। और फिर ये है कि दुनिया में न सिर्फ ये कि जो भी अगर कोई अदल की बात करता तो वो कहते कि रियासत मदीना की तरफ देखो, अगर वो हुक्मरानी की बात करता, अगर वो गवर्नेंस की बात करता उस वक्त तो वो कहते कि इस तरफ देखो, ये डायरेक्शन, उस वक्त वेस्ट इस तरफ की तरफ इशारे करते थे। आज भी हमें इस रिसर्च की जरूरत है, हमारे नौजवानों को न सिर्फ ये कि हमने उनकी तरबियत ऐसी करनी है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और अखलाक उनकी जिंदगियों में आ जाए, और साथ ही साथ ये तहकीक हमारे इदारों के अंदर आनी चाहिए कि जिस तरह से उस वक्त मदीना मुनव्वरा उठा था, रियासत मदीना जैसे उस वक्त उठा था और उसने पूरी यानी उम्मत को वो जो है वो उसका वो बेड़ा उठाया और एक डायरेक्शन उनको वो दे दी। हम ये रिसर्च इसके ऊपर कर लें कि हमें आज के इस दौर में इन तमाम जमीनी हकाइक के साथ किस तरह से वो करना है, एक डायरेक्शन अपने यूथ को देना है हमने। सही है, सही है सर, आप हमारे साथ ही रहिएगा। किबला या सबसे मैं चाहती हूँ कि हम थोड़ा सा फलाही रियासत जो जिसकी हम बात कर रहे हैं उसके हवाले से भी हम कुछ थोड़ा सा उसका भी जायज़ा लें कि ये सारे इक़दाम जो इस वक्त हम कर रहे हैं, हमारा मकसद ये है कि लोगों की अंडरस्टैंडिंग बेहतर हो, एक डायरेक्शन सेट कर दी जाए, सोसाइटी की अखलाकियात का एक मेयार कायम कर दिया जाए। और फिर जिस फलाही रियासत की हम बात करते हैं, शायद इस तरह वो सारी चीज़ें जो हैं वो बेहतर तरीके से हम एक फलाही रियासत का क़याम भी हो सकता है ज़्यादा बेहतर तरीके से। फिर आप उन लोगों को जो कमज़ोर तबका है उसको ऊपर उठाने की बात करते हैं, वो उसी वक्त हो सकता है कि जब आम लोगों में भी इसकी अंडरस्टैंडिंग हो। सर, इस तस्वर को आप कैसे देखते हैं कि ये सारी चीज़ें करने के बाद हमें वहाँ भी सपोर्ट मिल सकती है? बिल्कुल, अब सीरत और रहमतुल्लिल आलमीन के तस्वर के बारे में जब उमूमी आगाही हासिल हो जाए जी, तो उमूमी आगाही तो उन्हीं निकात की असास पर होगी जिसका आपने जिक्र किया है ना। बिल्कुल, कि रहमतुल्लिल आलमीन थे तो उन्होंने एक फलाही निज़ाम दिया, उन्होंने अमानत, दियानत और सदाकत की उसूल दिए, उन्होंने इसार और इन्फाक के उसूल दिए, उन्होंने पड़ोसी के साथ अच्छे रवैये का उसूल दिया, उन्होंने औरतों को मेन स्ट्रीम में लाने के लिए उस वक्त जबकि कुछ कबाइल बच्चियों को जिंदा दरगोर किया करते थे, मीरास का हक दिया, तालीम का हक दिया, इज़हार राय का हक दिया। अब जब इन असासी अक़दार पर एक माशरा तश्कील पाए तो यकीनन वो तख्लीक का माशरा होगा, वो तरक्की का माशरा होगा, वो आगे बढ़ने का माशरा होगा। तो ये तो फ़ायदे तो इसके यकीनन ऐसे ही आएंगे, लेकिन इसके लिए यकीनन बहुत मेहनत की ज़रूरत है, और जब बहुत मेहनत हो, उमूमी आगाही हो, तो तब कहीं जाके ये तब्दीली दिखाई देने लगेगी।
ڈاکٹر صاحبہ ہم بات کر رہے ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کے حوالے سے کہ اس کے جو مختلف پہلو ہیں وہ رول ماڈل ہیں ہمارے لیے. ہم ان کی زندگی پر عمل کر کے ہم ایک بہترین ریاست کا بھی قیام ممکن ہو سکتا ہے اور بہترین انسان بھی بنا جا سکتا ہے. تو میں چاہوں گی کہ تھوڑا سا ہم ذرا ہمارے جو صوفیزم ہے اس کے حوالے سے بات کریں کہ ہمارے جتنے صوفیہ رہے ہیں ان کا بہت اہم کردار رہا ہے اسلام کے پھیلانے میں بھی, اور جو جس محبت کا انہوں نے ہمیں درس دیا اس کی وجہ سے بہت ہمیں فائدہ بھی ہوا. حضرت بابا فرید گنج شکر ہوں, نظام الدین اولیاء ہوں, ان سب میں جو دیگر ہمارے بزرگان دین تھے وہ عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے. تو ان تعلیمات کو پروموٹ کرنے سے ہم کس حد تک فائدہ اٹھا سکتے ہیں, اس کا کیا آپ اس کے اثرات دیکھتی ہیں؟ اور خاص طور پر اگر نوجوانوں کو اس حوالے سے ہم تھوڑا راغب کر دیں, ان کو مائل کر دیں, تو یہ ایک یقیناً بڑی بات ہوگی ہمارے لیے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ صوفیزم بھی جو ہے, سب جو صوفیاء کرام تھے وہ بھی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پہ ہی عمل کرتے تھے. بیس تو وہی ہے, اسوہ حسنہ وہی ہے, وہی اخلاقی اقدار, وہی رول آف لاء کی بات, وہی انسانوں کے احترام کی بات, وہی دوسرے کے حقوق کی حفاظت کی بات, اپنے نفس کو مارنے کی بات, دوسرے برداشت کی بات, عدم برداشت کو ختم کرنا. تو صوفیاء کرام کا بھی اسی طرح جیسے علماء کرام کا حصہ ہے اسلامی اقدار کو پھیلانے میں. تو میرا یہ خیال ہے کہ نوجوانوں کو میں یہ میسج دوں گی کہ سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے جو ان کو کرنی چاہیے وہ یہ ہے کہ عدم برداشت جو ہے نا اس کو ختم کریں, برداشت لائیں, کیونکہ ٹالرنس جو ہے نا اس کا سب سے بہترین نمونہ اس وقت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کیا جب فتح مکہ ہوئی. اتنی بڑی فتح اور ایک سنگل ڈراپ جو ہے نا, جیسے ایک قطرہ بھی خون کا نہیں بہا, تو اس سے بڑی کامیابی ٹالرنس کے تھرو کیا مثال اس کی پوری دنیا میں نہیں بالکل نہیں ملتی. تو دوسری بات یہ ہے کہ دوسروں کو سننا اور سپیس دیں, کہ دیکھیں جب ہم ایک دوسرے کو سنیں گے تو ہمیں سمجھ میں آئے گا نا اگلا بندہ کیا کہہ رہا ہے. کیونکہ میں نے یہ دیکھا اختلاف رائے کو سمجھیں, ایکسیپٹ کریں اسے, اس کو ایکسیپٹ کریں اور اس کو مخالفت میں نہ بدلیں, دشمنی میں نہ بدلیں, کیونکہ ہر انسان کو اپنی حق رائے دہی کا اختیار ہے. تو ہر ایک کی اوپینین ڈیفرنٹ ہو سکتی ہے, طریقہ کار ڈیفرنٹ ہو سکتا ہے, لیکن اس کی رائے ہے, اس کا احترام ضروری ہے. تو ہم نے اپنی رائے دینی ہے تو کنونسنگ رائے دیں اور ڈائیلاگ کا طریقہ اپنائیں جو اسلام نے ہمیں بتایا ہے, کہ آئے بیٹھے مل کے سنتے ہیں, ڈائیلاگ کرتے ہیں, تو اس کے تھرو جو بھی راستہ نکلتا ہے, کیونکہ وہی ایک بہترین راستہ ہے. کیونکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دوسری دنیا کو بھی, جب کرسچنز آتے تھے, جیوز, تو ان کو جب تبلیغ بھی کرتے تھے تو ڈائیلاگ کے طریقے سے, کہ اگر وہ نہیں مانتے ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے تو کیا کہتے تھے کہ آپ کے لیے آپ کا دین قرآن میں اور میرے لیے میرا دین, کوئی کمپلشن نہیں, کوئی فورسفل کنورژن نہیں, اور بڑے ادب و احترام کے ساتھ مناقشہ ہے, جو بھی ہو رہا ہے, ڈائیلاگ ہو رہا ہے, تو اس کا اینڈ رزلٹ یہ ہے کہ احترام انسانیت کو ہر صورت میں برقرار رہنا چاہیے. کیونکہ قرآن تو تمام انسانوں کو احترام دیتا ہے نا, جب یہ کہتا ہے قرآن پاک میں ارشاد ہے وَكَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, کہ ہر انسان کا اپنی اپنی جگہ احترام ہے. تو نوجوان نسل اور ہمارے من حیث القوم اگر ان اصولوں کو اپنا لیں کہ باہمی احترام کا جذبہ, مثالی معاشرہ قائم ہو سکتا ہے. مثالی معاشرہ قائم ہو سکتا ہے. ڈاکٹر معصوم یاسین زئی صاحب کی طرف جاؤں گی. سر اب ہم کلوزنگ کی طرف جا رہے ہیں. میں آپ کے آخری جو اس کے حوالے سے ریمارکس ہے وہ لینا چاہ رہی ہوں, اور اوورآل ہم نصاب کے حوالے سے بھی بات کریں کہ اس میں بھی ہمیں تبدیلی کی ضرورت ہے. اس میں ہمیں بڑا نظر رکھنی ہوگی کہ کیا چیزیں جو ہیں اس میں شامل ہونی چاہیے اور کیا چیزیں شامل نہیں ہونی چاہیے, اگر خاص طور پر ہم اپنی آنے والی نوجوان نسل کو جو ہے وہ ایک بہتر راستے کی طرف لے کر جانا چاہتے ہیں. اور میڈیا کے حوالے سے بار بار ہم بات بھی کر رہے ہیں اور اس پہ فوکس بھی کر رہے ہیں کہ وہاں پر بھی ہمیں خاص طور پر نظر رکھنی ہوگی کہ وہ کس طرح سے ہمارے نوجوانوں کی جو ہے وہ تربیت کر رہا ہے, جو کام ہمیں کرنا ہے. اس کے لیے کچھ اور متبادل ہونا چاہیے. سر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے معاشرے کے اندر جہاں پہ یعنی میڈیا اور ان کے اوپر یہ رسپانسبلٹی آتی ہے کہ ان کا جو کنڈکٹ ہے وہ ایک رسپانسبل کنڈکٹ ہونا چاہیے, وہاں یونیورسٹیاں جو ہیں, ہمارے تعلیمی ادارے جو ہیں, وہ یعنی 3 چیزوں کے اوپر اگر وہ کنسنٹریٹ کر لیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک تو یہ کہ ہم کامیاب جوان اس ملک کے اندر پیدا کر سکتے ہیں جو کہ یعنی آنے والے وقت کے چیلنجز کا مقابلہ کر سکیں, اور ساتھ ہی ساتھ ان میں ہم اسلامی اقدار جو ہیں
اور ساتھ ہی ساتھ اخلاقی تربیت ان کی اتنی زیادہ ضروری ہے. یہ جو ابھی میڈم نے بات کی اور قبلہ ایاز صاحب نے بات کی، یہ کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ان کے اندر کیسے لے آئیں، یہ اس وقت ممکن ہے اگر یہ لوگ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھیں، اگر یہ اتھارٹی جو ہے اس کو اتنا پروپیگیٹ کر لیں کہ مدینہ کی جو ریاست ہے اس وقت اصل ریاست، اس کا لوگوں کو پتہ چل جائے، یوتھ کو پتہ چل جائے، اور ان کو یہ معلوم ہو کہ ہم نے اپنی زندگی اس کے مطابق ڈالنی ہے. اور پھر تیسری چیز یہ بہت زیادہ وہ ضروری ہے اس ملک کے لیے کہ ہم نے جو ہمارے نوجوان ہیں، جو ہمارا یوتھ ہے، ان کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ بھی ساتھ میں کرنی ہے. بالکل درست ہے. پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہی اس وقت وہ چاہتے تھے. پرسنالٹی ڈیولپمنٹ جو ہے وہ تمام کی تمام، یعنی اس میں بہت سارے وہ فیکٹرز آ جاتے ہیں، لیکن